ایسے بڑے مسائل ہیں حسین ان کی جدہ کی محفل ہے بیبی کی محفل ہے حسین بانٹ رہے ہیں مولا جس کے دل میں جو مراد ہے اپنی جدہ کی صدقے اپنی والد والدہ کی صدقے میں اسے پورا فرمائے جتنے پریشان مومن یہاں ہیں یا جہاں بھی ہیں اس بیبی کے ذکر کے صدقے والا ہم سب کی مشکلات حسین بانٹ رہے ہیں اتنی اونچی لائن اتنی اچھی پڑھ رہے تھے آپ ابھی تو بہت نارمل سی لائن ہے نیچے والی لائن ہے حسین اور کچھ آنسوؤں